वालेकुम। आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में, उनके नाम और उनकी मुख्तसर तफसील। तो पहले उनके नाम लिख लेते हैं। कितने होते हैं? 8 होते हैं। उनके पहले नाम लिख लेते हैं, उसके बाद उनकी डिटेल पढ़ेंगे। जी, पहला है जी नाउन। उर्दू में इसम कहते हैं। सेकंड है जी प्रोनाउन। इसको इसमें ज़मीर कहते हैं। थर्ड है जी वर्ब। फेल कहते हैं। फोर वन इज एडवर्ब। इसको सिला फेल या इसमें ज़रफ़ भी कहते हैं। फिफ्थ वन इज एडजेक्टिव। इसमें सिफ्त कहते हैं। सिक्स वन इज इंटरजेक्शन। इंटरजेक्शन है जी हरफ़े फजैया। नेक्स्ट है जी 7 प्रपोजिशन। हरफ़ जार। 8 वन है जी कंजंक्शन। हरफ़ रबत भी कहते हैं इसको, हरफ़ रबत। ये हैं जी 8। इसके बाद हम इनकी डेफिनेशंस और कुछ मिसालें भी पढ़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अब हम जो पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं उनकी थोड़ी डिटेल पढ़ेंगे। ये पहले ही मैंने लिख लिया है ताकि वीडियो ज़्यादा लेंथी ना हो और आपको देखने में ज़्यादा परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो लेट्स स्टार्ट विद नाउन, यानी ये शॉर्ट इंट्रोडक्शन है पार्ट्स ऑफ स्पीच का। इसके बाद इनको डिटेल में भी पढ़ेंगे बाद में, नाउन की टाइप्स, वर्ब की काइंड्स ऑफ वर्ब्स और बाकी सब भी पढ़ेंगे। लेट्स स्टार्ट विद नाउन। नाउन को उर्दू में इसम यानी कि नाम, किसी भी शख्स, जगह या चीज़ का नाम। इंग्लिश में नेम ऑफ पर्सन, प्लेस और थिंग इज़ कॉल्ड नाउन। फॉर एग्जांपल, एवरीथिंग अराउंड यू। आपके इर्द गिर्द तमाम चीज़ें, कोई भी चीज़ हो उसका कोई ना कोई नाम होगा, तो उसको हम कहेंगे नाउन। हर कोई चीज़ जो नाम रखती है वो इसम कहलाती है, इंग्लिश में नाउन कहलाती है। द सेकंड वन इज़ प्रोनाउन। कोई भी नाउन की जगह कोई लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए, किसी भी नाउन की जगह कोई लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए तो उसको हम प्रोनाउन कहेंगे। मसलन, अली इज़ माई क्लास फेलो, ही इज़ लिव्स नियर माई हाउस, ही इज़ ए गुड पर्सन। तो अली की जगह हमने ही इस्तेमाल किया तो ही विल बी ए प्रोनाउन। ए प्रोनाउन इज़ यूज्ड टू रेफर ए नाउन। किसी भी नाउन की जगह इस्तेमाल किया जाने वाला लफ्ज़ प्रोनाउन कहलाता है। तो आप एग्जांपल्स भी देख सकते हैं, ही, शी, इट, आई, वो, यू, दे, ये सब हैं जी प्रोनाउंस। नेक्स्ट वन है जी वर्ब। किसी भी काम को ज़ाहिर करने वाला लफ्ज़। वर्ब शोज एन एक्शन और स्टेट। किसी भी काम या हालत को बयान करने वाला जो लफ्ज़ है वो उर्दू में फ़ेल यानी काम और इंग्लिश में वर्ब कहलाता है। जैसे मेक,
بنانا، ایٹ کھانا۔ اردو میں پہچان یہ ہے کہ اس کے لفظ کے آخر میں نون الف نہ، کھانا پینا، جاگنا، اٹھنا بیٹھنا، سونا کھیلنا، یہ سب آئے گا۔ میک، ایٹ، ڈرنک، گیٹ، رائٹ، ریڈ ایٹسٹرا، یعنی اور بھی بہت ساری مثالیں ہیں۔ یہ تھا جی ورب۔ نیکسٹ ون ہے جی ایڈجیکٹو۔ ایڈجیکٹو کیا ہے؟ ایڈجیکٹو ہے جی ایسا لفظ جو کسی اسم کی خوبی یا خامی بیان کرے، اس کو انگلش میں ایڈجیکٹو اور اردو میں اس میں صفت کہتے ہیں۔ انگلش میں ڈیفینیشن ہوگی the word which shows یا which modifies a noun is called adjective۔ ایگزامپلز ہیں جی good، he is a good boy، bad، large، beautiful، یہ چند ایگزامپلز ہیں۔ نیکسٹ ہے جی ایڈورب۔ ایڈورب ہے جی ایسا لفظ جو اس میں صفت یعنی ایڈجیکٹو، فعل یعنی ورب اور دوسرے صلہ فعل یعنی خود ایڈورب کے متعلق بتائے، یعنی ایڈجیکٹو کو بھی موڈیفائی کرے، ورب کو بھی، اور ایڈورب اٹ سیلف اس کو بھی موڈیفائی کرے، اس کو ایڈورب کہتے ہیں۔ انگلش میں ہوگا ایڈورب موڈیفائز ایڈجیکٹو، ورب اور ادر ایڈوربز، یا دوسرے کسی ایڈورب کو موڈیفائی کرنے والا لفظ صلہ فعل یا انگلش میں ایڈورب کہلاتا ہے۔ ایگزامپل ہیں جی فاسٹ، رننگ فاسٹ۔ اب رننگ از اے ورب، تو اس کو موڈیفائی کر رہا ہے فاسٹ۔ آلویز، آئی آلویز گیٹ اپ ارلی ان دا مارننگ۔ اب گیٹ اپ کے ساتھ آلویز آ جائے گا تو آلویز ول بی این ایڈورب۔ کینلی شوق سے۔ اور انگلش میں ایک خاص پہچان یہ ہے کہ اینڈ پر ایل وائی، بہت سارے ایڈوربز ایسے ہیں جن کے اینڈ پہ ایل وائی لگتا ہے، تو دیٹ ول بی این ایڈورب۔ نیکسٹ ون ہے جی کنجنکشن۔ اردو میں حرف متعلق، دو اسم یا جملوں کو جوڑنے والا لفظ، دو بندوں کا آپس میں تعلق یا دو جملوں کا آپس میں تعلق بنانے والا جو لفظ ہے اس کو ہم کنجنکشن کہتے ہیں انگلش میں، اردو میں حرف متعلق کہتے ہیں۔ لیٹس اسٹارٹ۔ اے کنجنکشن کنیکٹس ناؤنز، noun phrases, clauses or sentences together۔ ایگزامپلس ہیں جی اینڈ، بٹ، یعنی ہم کہہ سکتے ہیں اسلم اینڈ اکرم آر گڈ فرینڈز۔ نیکسٹ ہے جی انٹرجیکشن۔ انٹرجیکشن حرف ندا، انٹرجیکشن کو اردو میں حرف ندا کہتے ہیں۔ خوشی، غم یا حیرت کو ظاہر کرنے والا لفظ، ایسا لفظ جو کسی خوشی، غم یا حیرت کے مقام پر اچانک منہ سے نکل جائے، اس کو انگلش میں انٹرجیکشن اور اردو میں حرف ندا کہتے ہیں۔ جیسے میچ جیتنے کے بعد اکثر لوگ کرتے ہیں ہورا وی ہیو ون دا میچ، کہ ہم میچ جیت چکے ہیں۔ ہورا ول بی سائن آف ہیپینس۔ اس کے بعد اس کے علاوہ ہے جی الاس، الاس ہوتا ہے افسوس کے لیے، الاس ہی ہیز فیلڈ، افسوس کہ وہ فیل ہو گیا۔ اینڈ پہ ہے جی او یا ہا، یہ استعمال کیا جائے گا حیرانی کے لیے، حیرانی کے اظہار کے لیے یہ استعمال کیا جائے گا۔ تو ڈیفینیشن بنے گی اے ورڈ اور فریز دیٹ شوز ایموشن از کالڈ انٹرجیکشن۔ ایسا لفظ جو ایموشنز کو ظاہر کرے اسے انٹرجیکشن کہتے ہیں۔ دی لاسٹ ون از پریپوزیشن، حرف ربط، یعنی ایک
ورڈ کا دوسرے ورڈ کے ساتھ ریلیشن بتانے والا جو لفظ ہے اس کو پریپوزیشن کہتے ہیں۔ ایک لفظ کا دوسرے لفظ کے ساتھ جو تعلق ہے، جو پوزیشن بتانی ہے، اس نے جس لفظ نے پوزیشن بتانی ہے اس کو ہم پریپوزیشن کہیں گے۔ It is a word used to link nouns, pronouns or phrases to other words within a sentence۔ ایک جملے میں ناؤن کو جوڑنے والا، پروناؤن کو جوڑنے والا یا فریزز کو جوڑنے والا جو لفظ ہے وہ پریپوزیشن کہلاتا ہے۔ مثلاً on، under، over، in، up، to، above، up to، یہ سب جو ہیں جی یہ پریپوزیشن ہیں۔ یعنی ایک لفظ کا دوسرے لفظ کے ساتھ ریلیشن بتانے والا لفظ پریپوزیشن کہلاتا ہے۔ تو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم بات کریں گے آرٹیکل کے بارے میں، اور آرٹیکل کی اقسام اور ساری ڈیٹیل پڑھیں گے آرٹیکل کے بارے میں۔ مزید تعلیمی ویڈیوز کے بارے میں چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔